بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں ماجد خالد اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں جی رائزونک مارکیٹنگ۔ رائزونک مارکیٹنگ کے پلیٹ فارم سے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ راولپنڈی اور اسلام آباد میں جو اچھے ہاؤسنگ پروجیکٹ ہیں ان کی تمام ڈیٹیل اپنے اس چینل پر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جائے۔ آج جی ہم سال کا پہلا سائٹ وزٹ جو ہے وہ تاج ریزیڈینشیا کا آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، اور 2023 کی بھی پروگرس کو دیکھتے ہیں کہ 2023 میں کتنے ایک جو ہے وہ تاج ریزیڈینشیا نے پروگرس کی ہے۔ پوزیشنیبل اگر پلاٹس کی بات کی جائے تو اس میں خاطر خواہ جو ہے وہ اضافہ ہمیں کنسٹرکشن کے گھروں میں نظر آیا ہے۔ یہ آپ رائٹ سائڈ پہ بھی دیکھ سکتے ہیں، لیفٹ سائڈ پہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ یہ 30-60 کے پلاٹس ہیں، اور اس کے پیچھے والی جو اسٹریٹس ہیں وہاں پر 25-50 کے پلاٹس ہیں۔ تو کافی سارے گھر یہاں پر دیکھنے میں ہمیں مل رہے ہیں جو ابھی اس سال جو ہے وہ شروع ہوئے ہیں۔ یہاں پر یہ ابھی ہم ٹیولپ بلاک کی طرف ہیں، یہاں پر بڑے پلاٹس ہیں، 10 مرلہ 14 مرلہ 1 کنال، اور یہاں پر بھی گھروں کی تعمیر جو ہے وہ ہمیں دیکھنے میں مل رہی ہے، اور کچھ گھر جو ہیں وہ کمپلیشن کے قریب ہیں۔ اچھا بلاک ہے یہ، اور ریٹس میں بھی کافی سارا یہاں پر اضافہ ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم جی آگے والے بلاکس کی طرف بھی جائیں گے، اور تاج ریزیڈینشیا کی جو ڈیولپمنٹ اپڈیٹس ہیں، جو سائٹ وزٹ ہے، وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تاکہ جو لوگ بھی یہاں پر پاکستان میں موجود نہیں ہیں اور جن لوگوں نے یہاں پر تاج ریزیڈینشیا میں اپنی انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے یا وہ کرنا چاہ رہے ہیں، تو ان کو اندازہ ہو سکے کہ کیسا پروجیکٹ ہے اور اس پروجیکٹ میں ان کی ان سے ریلیٹڈ جو کیا پروڈکٹ ہے، وہ 5 مرلہ میں جانا چاہ رہے ہیں، 10 مرلہ میں جانا چاہ رہے ہیں، کیش پہ جانا چاہ رہے ہیں یا انسٹالمنٹ پہ جانا چاہ رہے ہیں، تو وہ تمام چیزیں ان کو جو ہے وہ مل سکیں، وہ دیکھ سکیں اس چیز کو۔ یہاں پر ٹیولپ بلاک میں جو 14 مرلہ کی کٹنگ ہے اس میں بھی تھوڑے سے پلاٹ کم ہیں، مطلب پلاٹ زیادہ ہیں، گھروں کی تعمیر اس پہ کم ہے۔ 10 مرلہ کی یہ آپ لیفٹ سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں، یہ اس اسٹریٹ میں آلموسٹ جو ہیں وہ گھر کمپلیٹ ہو چکے ہیں، 1 سے 2 پلاٹ جو ہیں وہ یہاں پر خالی نظر آ رہے ہیں، باقی آلموسٹ تمام گھر جو ہیں وہ بن چکے ہیں۔ یہ آپ کے رائٹ سائڈ پہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی، یہ آپ کا پارک تھا، کمرشل تھا، گرینڈ جامع مسجد تھی، اور یہ والی کچھ کٹنگ ابھی موجود ہے۔ یہاں پر مے بی ان فیوچر جو ہے وہ بڑے پلاٹس ریزیڈینشل دیں، یا بعد میں یہاں پر کچھ کنسٹرکشن ایکٹیویٹیز جو ہے وہ ہمیں کمرشل میں دیکھنے میں نظر آئے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جی ہم آگے کی طرف چلتے ہیں۔ اب گھر جو ہیں وہ ہر اسٹریٹ میں آپ کو کم از کم 4-5-6 جو ہیں وہ گھر دیکھنے میں مل رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پوزیشنیبل بلاکس ہیں ان پہ کافی حد تک جو ہے وہ لوگوں کا رجحان ہے، لوگ جو ہیں وہ اپنے جو ہے وہ یہاں پر ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں کنسٹرکشن کے حوالے سے۔ یہ بھی رائٹ سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ویلا جو ہے وہ کمپلیٹ ہے، اور اس کے ساتھ بھی ہے، یہ مین کے ویلاز ہیں اور تھوڑے سے ایکسپینسو ہیں یہاں پر، لیکن تاج میں اگر آپ اپنی انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو جو آج آپ اپنی یہاں پر انویسٹمنٹ کریں گے اس کی جو بھی کاسٹ ہوگی آنے والے 1 سے 1.5 سال میں، وہ کاسٹ اس سے یقیناً بڑھے گی۔ جس کی ریزن یہ ہے کہ یہاں پر جو فیملیز ہیں، جو کنسٹرکشن ایکٹیویٹیز ہیں، وہ ڈے بائی ڈے جو ہے وہ انکریز کر دی جا رہی ہے، اور یہاں پر ضرورت بھی ہے، ڈیمانڈ ہے، جس کی وجہ سے یہاں پر چیزیں جو ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں۔ آگے کی طرف موو کرتے ہیں جی، ہم اب دیکھتے ہیں آگے کیا پوزیشن ہے۔ گارڈینیا بلاک ہے، اس کے علاوہ آرچرڈ بلاک ہے۔ گارڈینیا میں بھی آپ کو 5 مرلہ اور 8 مرلہ کے پلاٹس ملتے ہیں۔ سروس روڈ کا جو ہے وہ ابھی تک کچھ پیچ جو ہے وہ پیچھے کا بھی رہتا ہے، یہ آگے کا کچھ پیچ جو ہے وہ رہتا تھا، باقی انہوں نے کمپلیٹ کر لیا ہے۔ رائٹ سائڈ پہ بھی جو اس کا سروس روڈ کا پیچ تھا الائٹ بینک کے پاس والا، وہ بھی کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ اس کے علاوہ جو یہاں پر یہ ویلاز تھے جس پہ فیملیز کچھ رہ رہی ہیں اور کچھ جو ہے وہ ابھی گرے اسٹرکچر موڈ میں ہیں، یہ یہاں پر بھی چیزیں جو ہے وہ کمپلیٹ ہو رہی ہیں۔ یعنی 1-2 سال بعد انشاءاللہ یہاں پر آپ کو اس سے زیادہ آبادی ڈیفینیٹلی دیکھنے میں ملے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مینجمنٹ ہے وہ اپنے اس پروجیکٹ کے ساتھ جو پوزیشنیبل چیزیں ہیں ان کے ساتھ الحمدللہ دیکھنے میں چیزیں یہاں پر نظر آ رہی ہیں کہ وہ ان کو کمپلسیٹ بھی کر رہے ہیں، اور ان کی کوشش بھی ہے جی کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے یہاں پر فیملیز جو ہے وہ ہم موو آن کروا سکیں۔ یہ اب ہم موو کر چکے ہیں جی گارڈینیا بلاک میں، لیفٹ سائڈ پہ ہمارے گارڈینیا بلاک ہے، اور اس کے ساتھ رائٹ سائڈ پہ جو ہے وہ آرچرڈ بلاک ہے۔ یعنی اگر آپ بڑے پلاٹس لینا چاہتے ہیں تو آپ کو پھر 10 مرلہ اور 1 کنال کے جو پلاٹ ہیں وہ آپ کو آرچرڈ بلاک میں ملیں گے۔ یہ میرے رائٹ سائڈ پہ جو ہے بلاک، یہ آرچرڈ بلاک ہے، یہاں پر آپ کو بڑے پلاٹس ملیں گے۔ تھوڑے سے کچھ 5-6 پلاٹس کمرشل کے ہیں وہ وہاں پر، اس پہ ابھی تک ایک ہی کمرشل جو ہے وہ کمپلیٹ ہوا ہے۔ اس کے علاوہ لیفٹ سائڈ پہ یہ ایک جو ہے وہ بلڈنگ کمرشل کے لیے تیار ہو رہی ہے،
اور اس پہ بھی کام جو ہے وہ پچھلے کچھ کافی عرصے سے لگا ہوا ہے، ابھی تک اس کی کمپلیشن نہیں ہوئی ہے۔ پھر یہ آپ کا پارک آ جاتا ہے، پارک کے ساتھ ساتھ آپ کا مارکیٹنگ آفس ہے، اور یہاں پر ابھی میرے خیال میں اس کی بھی ڈگنگ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے اس پلاٹ کی، اور یہ بھی ایک نیا پلاٹ ہے جس پہ جو ہے وہ کنسٹرکشن ہو رہی ہے۔ تو جی، تاج ریزیڈینشیا میں آنے والے فیوچر میں ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ایک اچھی انکم جو ہے وہ لوگوں کی جنریٹ ہو سکتی ہے، اگر آپ نے پوزیشنیبل پلاٹس میں اپنی انویسٹمنٹ کر رکھی ہے۔ اب ہم آگے کی طرف چلتے ہیں جہاں پر تھوڑے سے نان پوزیشن پلاٹس ہیں، اور نان پوزیشن میں کیا ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں۔ مشینری کا کافی ساری ہے وہاں پر، کام کر رہی ہے، لیکن سٹل ابھی بھی بہت زیادہ سپیڈ کی ضرورت ہے، کیونکہ بہت زیادہ لوگوں نے، اس میں کئی ایسے لوگ بھی ہیں جو جن لوگوں نے دو تین انسٹالمنٹ پیڈ کی ہیں، ویلیڈ پلاٹ ہیں لیکن دو تین انسٹالمنٹ پیڈ کی ہیں۔ اب سوسائٹی کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر 100% انہوں نے چیزیں سیل کی ہوئی تھی تو ان میں سے 30% لوگ ہی آن ٹائم اپنے ڈیوز کلیئر کر رہے ہیں، آن ٹائم اپنی چیزوں کو لے کے چل رہے ہیں، لیکن ان کی وجہ سے جو 70% لوگ ہیں جو لوگ اپنے ڈیوز کلیئر نہیں کر رہے ہیں، ان کی وجہ سے جو 30% لوگ ہیں جو ڈیوز اپنے کلیئر کر رہے ہیں، جنہوں نے اپنی آل ڈیوز کلیئر کر دی ہیں فائل، وہ بھی سفر کر رہے ہیں۔ لیکن میری مینجمنٹ سے ایک گزارش ہے کہ آپ ایٹ لیسٹ ان لوگوں کو کمپلسیٹ ضرور کریں جو آپ کے پوزیشنیبل ایریاز ہیں، وہاں پر آپ ان فیملیز کو یا ان لوگوں کو موو کریں تاکہ وہ لوگ جو ہے وہ اپنی کنسٹرکشن کر سکیں۔ یہ لیفٹ سائڈ پہ جی آپ روز بلاک دیکھ سکتے ہیں، روز بلاک کی سٹریٹس اور چیزیں جو ہے وہ ڈرون فوٹیج میں آپ کے ساتھ ڈال دوں گا، کیونکہ کافی ساری ڈسٹ ہے یہاں پر، اور اس میں جو ہے وہ فوٹیج اس طرح سے آپ کو کلیئر نظر نہیں آئے گی۔ مشینری جو ہے وہ اپنی کٹنگ کا کام جو ہے وہ تیزی کے ساتھ جاری رکھے ہوا ہے۔ یہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی بڑی بڑی جو ہے وہ لینڈ تھی جس کو کٹنگ کر کے اور اس کو جو ہے وہ کمپلیٹ کیا گیا ہے، اور یہ ہمارے رائٹ اور لیفٹ سائڈ پہ مشینری جو ہے وہ اپنا کام تیزی کے ساتھ جاری رکھے ہوئے۔ یہاں پر آپ کا کمرشل ہب بھی آئے گا، اور بہت بڑا ایریا جو ہے وہ کمرشل کے لیے رکھا گیا ہے تاکہ اس پوری کمیونٹی اور اس کے ساتھ ساتھ تاکہ سی ڈی اے سیکٹر کے بھی اگر کوئی لوگ یہاں پر انشاءاللہ موو کرنا چاہیں گے تو وہ لوگ بھی یہاں پر آپ کو ضرور نظر آئیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر جو ہے وہ آپ کے بڑے پلاٹس ہیں، کمرشل پلاٹ ہیں، اور ریزیڈینشیل میں جو ہے وہ بیلیٹڈ آپشن ہیں، نان بیلیٹڈ اس سے تھوڑا سا آگے کی طرف ہیں۔ اور ابھی لیفٹ سائڈ پہ جہاں پر ابھی تھوڑا سا آگے کی طرف ہم موو کرتے ہیں، وہاں پر آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہاں پر ویلاز جو ہیں وہ تاج ویلاز بھی آ رہے ہیں، اور آنے والے ایک سال میں آپ یہاں پر انشاءاللہ بہت زیادہ ایکٹیویٹیز دیکھیں گے۔ ایک سال کا یہ ٹارگٹ ہے کہ اس تمام ورک کو جو ہے وہ کمپلیٹ کر دیا جائے گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی بڑی لینڈ یہاں پر موجود تھی اور اس کی کتنی کٹنگ ہو چکی ہے، بہت حد تک جو ہے وہ کٹنگ کا کام جو ہے وہ ہو چکا ہے۔ ہم آگے کی طرف موو کرتے ہیں، اگر وہاں پر کچھ کام ہو رہا ہے تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ لیکن اہم چیز یہ ہے کہ الحمدللہ تاج ریزیڈینشیل نے جو ڈیولپمنٹ کے کام کو سلو کیا ہوا تھا، اس کام کو جو ہے وہ اب تھوڑا سا انہوں نے تیز کیا ہوا ہے تاکہ جن لوگوں کی کمٹمنٹس ہیں، جن لوگوں کو انہوں نے پلاٹ ہینڈ اوور کرنے ہیں، وہ ان کو کمٹمنٹ ان کی جو ہے وہ پوری کی جا سکے۔ مشینری الحمدللہ ہمیں دیکھنے میں یہاں پر نظر آ رہی ہے، مشینری اپنا کام کر رہی ہے، اور ہم پر امید ہیں کہ انشاءاللہ یہ 2024 کا جو سال ہے تاج ریزیڈینشیا اور تاج ریزیڈینشیا کے جو ممبران ہیں ان کے لیے ایک بہترین سال ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کے لیے بھی فائدہ مند ہوگا جن لوگوں نے یہاں پر انویسٹمنٹ کی ہے انسٹالمنٹ والے آپشنز میں اور نان بیلیٹڈ میں۔ تو نان بیلیٹڈ پہ بھی کافی حد تک جو ہے وہ کام اور چیزیں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ بہت جلدی یہ جو تاج ریزیڈینشیا کا یہ بلو بیل کی بیلٹنگ کا 15 تاریخ کو ہے، تو اس میں بھی لوگوں کے پلاٹ نمبر جو ہے وہ لگیں گے۔ اس پہ کچھ انسٹالمنٹ پہ کوئی آفرز وغیرہ بھی اویلیبل ہیں، آپ ان آفر سے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں، آپ ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو جو آپ کی انسٹالمنٹ ہے اس میں میکسیمم بینیفٹ جو ہے وہ دلوایا جا سکے۔ اور انشاءاللہ جی اگلی ویڈیو میں آپ کو مزید دکھائیں گے، کیونکہ یہ ایریے میں موسٹلی مشینری جو ہے وہ اپنا کام کر رہی ہے، اور یہ اس کو تقریباً انہوں نے جو ہے وہ لیول کر دیا ہے۔ نیکسٹ وزٹ میں انشاءاللہ اب ہم 10 سے 15 دن بعد، 20 دن بعد مزید ایک نیا وزٹ بنائیں گے، اور آپ کو دکھائیں گے کہ 15-20 دن کے بعد جو اس جنوری کے مہینے میں جو پروگرس رہی ہے وہ تاج ریزیڈینشیا کی ڈیولپمنٹ کے اعتبار سے کتنی رہی ہے، کیونکہ یہ ایریا انہوں نے تقریباً جو ہے وہ فلفل کر لیا ہے۔ اس کے بعد آگے کی جو مزید مشینری اپنا کام کرے گی وہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور ہماری کوشش ہوگی کہ تاج ریزیڈینشیا کے حوالے سے آپ کے لیے تمام اپڈیٹس جو ہیں وہ وقتاً فوقتاً ہمارے یوٹیوب چینل پر آپ کو ملتی رہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔
السلام علیکم.